السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم الامت مجدد الملت حضرت مولانا اشرف علی صاحب تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ملفوظ اس وقت پڑھ کر سنایا جا رہا ہے اس کا عنوان ہے معصیت سے یعنی گناہ سے محفوظ رہنا بڑی کرامت ہے. ارشاد فرمایا کہ حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ علیہ کی یہ حالت تھی کہ ایک شخص آپ کا امتحان کرنے آیا اور 10 برس تک آپ کے پاس رہا مگر معتقد نہ ہوا. ایک روز کہنے لگا کہ میں نے آپ کی بزرگی کی شہرت سنی تھی لیکن میں 10 برس سے آپ کے پاس ہوں, اس مدت میں میں نے آپ کی کوئی کرامت نہیں دیکھی. آپ نے فرمایا کہ تو نے اس مدت میں جنید کو کسی گناہ صغیرہ یا کبیرہ مبتلا دیکھا؟ اس نے جواب دیا کہ گناہ تو کوئی نہیں دیکھا. آپ نے فرمایا کہ جنید کی یہ کچھ چھوٹی کرامت ہے کہ 10 برس تک اس سے خدا کی مرضی کے خلاف نہ ہو. اللہ تعالیٰ ہمیں ان تعلیمات پر دل و جان سے عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین. حضرت اقدس تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کے علوم و معارف پر مبنی ملفوظات کی تحریری پوسٹ اور آڈیو پوسٹ کا سلسلہ تالیفات آن لائن بک اسٹور کے فیس بک پیج پر جاری ہے. ان مفید دینی پوسٹوں کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں. نیز ادارے کے یوٹیوب چینل تالیفات آن لائن بک اسٹور کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ علوم دینیہ کی تبلیغ و اشاعت میں آپ کا بھی حصہ شامل ہو جائے. جزاک اللہ خیرا.